اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور شیخ الاسلام غریب نواز خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ تیار تھی۔ پورا ماحول سوگوار بلکہ جگر فگار تھا۔ ہر طرف سروں کا ایک سمندر تھا اور ہر آنکھ اشکبار تھی۔ حضور امیر شریعت خواجہ محمد حمید الدین سیالوی، آپ نے حضرت خواجہ شاہ معین پاک تونسوی غریب نواز کی خدمت اقدس میں عرض کیا کہ کرم فرمائیں اور جنازہ حضور آپ پڑھائیں۔ حضور خواجہ صاحب قبلہ نے فرمایا کہ مجھے تکلفن کہہ رہے ہیں۔ حضور امیر شریعت غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا کہ نہیں، بلکہ میرے بابا جی حضور کی وصیت یہی تھی۔ حضرت خواجہ شاہ معین پاک تونسوی غریب نواز نے آگے بڑھ کر امامت فرمائی اور پھر دعا فرماتے ہوئے ضبط کا بندھن یکسر ٹوٹ گیا۔ انتہائی رقت امیز لہجے میں ڈب ڈباتی آنکھوں کے ساتھ حضور نے دعا فرمائی، آج ہم وصیت پر غور کرتے ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میری وصیت فرمانے والی ہستی کو علم تھا کہ جنازہ پڑھانے والی ہستی اس وقت حیات ہوگی اور عین اس دن پاکستان میں بلکہ سیال شریف میں کرم فرما ہوں گے، وگرنہ یہ بھی تو ممکن تھا کہ حضور تونسوی رحمۃ اللہ علیہ حسب معمول رمضان المبارک میں مدینہ پاک یا اجمیر میں ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوستو، اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اللہ حافظ۔